हमारे मदरसे के सदर मुफ्ती अल्लामा मौलाना हसन अली और हाफिज़ भाई। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वसल्लम की बारगाह में एक सलाम की गुलामी का सुगंध देखते हुए झूम झूम कर गुरुदेव पाक की नालियां निशावर चली पड़ी। बाबा से नजदीयत के जब नशे मन पर गिराई बिजलियां, नजदीयत के जब नशे मन पर गिराई बिजलियां, नजदीयत के जब नशे मन पर गिराई बिजलियां, किसने लिखी कंजोरी मारफत रजविया, कंजोरी मारफत रजविया, हर तरह सब का संग कोई एक नाम कर दे अहमद रजा, अहमद रजा, आशिक़े
مطلب مکیہ جو اعلیٰ حضرت نے 6 گھنٹے میں یا 8 گھنٹے میں لکھی تھی وہ کتاب کمپیوٹر چھاپنے میں آج کی ڈیٹ میں اگر چھاپے گا تو 12 سے 13 گھنٹے لیتا ہے وہ کتاب اعلیٰ حضرت نے لکھی شیر دیکھو اور وہ بھی کس کی شان میں نبی کے علم غیب پر اعلیٰ حضرت نے لکھ ڈالی اتنی بڑی کتاب دولت المکیہ لکھ کر خوب واضح کر دیا سبحان اللہ سبحان اللہ لکھ کر خوب واضح کر دیا دولت المکیہ لکھ کر خوب واضح کر دیا کسی نے دعوت دی کان میں جب دیا تھا حضرت علامہ مولانا احمد علامہ مولانا حافظ امام احمد رضا نے دیا تھا تو اعلیٰ جب نے کہا میں تو حافظ نہیں ہوں یہ محبتیں ہیں دیکھیے شعر دیکھیے تیس دن میں حفظ قرآن کس کرامت سے ہے کم تیس دن میں حفظ قرآن کس کرامت سے ہے کم باہر سنیت کا بول والا جس دم کر لیا سنیت کا بول والا جس دم کر لیا سنیت کا بول والا جس دم کر لیا ماشاء اللہ آج صاحب ہمارے مسجد کے تعمیر کا استاد قاری محمد رضا صاحب بہت ہی پیارے انداز میں منقبت اعلیٰ حضرت پیش کر رہے تھے اور آپ کو دیکھ کر کے ایسا لگ رہا تھا کہ آپ بھی اعلیٰ حضرت کے عشق میں جھوم رہے ہیں اعلیٰ حضرت کے عشق کی اگر بات کی جائے دو 32 ہو رہا ہے ان شاء اللہ 2:38 پہ پر شریف ہوگا اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی ان کی حیات صرف شاعری ان کے علم 56 علوم و فنون پہ مہارت حاصل رکھتے ہیں ایک ہوتا ہے جاننا معلومات حاصل رکھنا ہم انگلش جانتے ہیں اردو جانتے ہیں عربی جانتے ہیں جاننا الگ ہے ماہر ہونا الگ ہے کسی علم کو جاننا وہ الگ بات ہے لیکن اس پہ مہارت حاصل کرنا الگ بات اعلیٰ حضرت کی شان ہے کہ 56 علوم و فنون پہ مہارت رکھتے صرف جاننے میں خاموش آپ لوگ خاموشی بنائے رکھتے اعلیٰ حضرت کا فیضان جاری ہے آپ تو یہاں پہ اطمینان سے بیٹھے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی جب قلم اٹھاتے ہیں
جب اعلیٰ حضرت کا قلم اٹھتا ہے, صرف شاعری کی بات کر رہے ہیں, تو اعلیٰ حضرت کیا لکھتے ہیں؟ سب سے اعلیٰ و اعلیٰ, بولیے ہمارا نبی, سب سے اعلیٰ و اعلیٰ ہمارا نبی, کیونکہ شریف کا ٹائم ہو رہا ہے.